سر آخری سوال کہ بی آر ٹی کے حوالے سے انہوں نے دوبارہ ایک ڈیڈ لائن دی ہے کہ جون میں یہ منصوبہ مکمل ہوگا, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ منصوبہ مکمل ہوگا یا ماضی کی طرح یہ بھی صرف اعلان ہے؟ میری ایک درخواست ہوگی کہ کے پی حکومت کو اب بی آر ٹی کا نام بھی نہیں لینا چاہیے, کیونکہ وہ یہ جتنی ڈیڈ لائنز دے رہے ہیں اس سے لوگ بیزار آ چکے ہیں. ابھی بھی ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ یہ ڈیڈ لائن بھی میٹ ہوگی. پیسے, یہ صوبے کے پیسے ضائع ہوئے ہیں, اس پروجیکٹ کا کوئی فائدہ عوام کو نہیں پہنچا اور نہ پہنچ نظر آ رہا ہے کہ پہنچے گا. میرے خیال میں اس کے اوپر جو ہائی کورٹ نے کاگنیسنس لی ہوئی ہے اس کو پائے تکمیل تک پہنچنا چاہیے, اور جو لوگ اس میں انوالو ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے.